अस्सलामुअलैकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में अपने सभी व्यूवर्स का इस्तक़बाल करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह सुब्हाना व तआला की शैतान मरदूद से। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। पसंदीदगी की शादी, पसंद की शादी। यूं तो यूट्यूब के ऊपर एक बाढ़ सी आई हुई है, एक गला काट कंपटीशन चल रहा है। 2 मिनट इसको पढ़ लीजिए, आपका घर नोटों से भर जाएगा। 3 मिनट ये पढ़ लीजिए, आपका मतलूब आपके कदमों में आ जाएगा। एक रात का ये वजीफा पढ़ लीजिए, फला परी आपकी जेब में आ जाएगी। और 5 मिनट ये कर लीजिए तो आप जो है बादशाह बन जाएंगे। 2 मिनट ऐसा कर लीजिए तो आप जो है सोने का पहाड़ मिल जाएगा। घर में बैठ के सोना बनाने की तरकीबें बता रहे हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसका मज़हब इस्लाम से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं। वो चीज़ें मज़हब इस्लाम के नाम पे, और फिर उसके अंदर तुर्रा ये है कि उसके अंदर उसके ऊपर टिकट लगाते हैं कि ये काले जादू का अमल, ये जो है ये उसका अस्तग़फिरुल्लाह कह के करते हैं कि ये सिफली है, या अमल फलाना है, या अमल ये जो है ये नाजायज़ ताल्लुकात के लिए अमल दिए जा रहे हैं। यानी जायज़ तो छोड़िए, मज़हब इस्लाम के नाम पे क्या क्या चीज़ इस टाइम अपलोड की जा रही है ये सबको पता है। ऐसा क्यों हो रहा है ये हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं। थोड़े से सब्सक्राइबर के लिए, थोड़ी सी लाइक्स के लिए और थोड़े से पैसों के लिए। लेकिन मौत बरहक है, आनी तो है, और कब आनी है ये भी अल्लाह ही बेहतर जानता है। फिर मेरे साथ तो मसला ये है कि मेरा जो चैनल है, मेरे चैनल पे ना तो इस तरह का कोई क्लेम है, और ना मैं इतनी बड़ी बड़ी बातें कर सकता हूँ, मुझे आती भी नहीं। और आती भी हैं तो मुझे मालूम है ये झूठ है, और झूठ बोलना बेवजह फजूल वाला काम है, अपनी जान का अजाब बढ़ाना। और ना ही मेरे चैनल को बहुत ज़्यादा ग्लैमराइज किया हुआ है कि बहुत अच्छी जो है सिनेमैटिक इसकी जो है एडिटिंग हो और बड़े खूबसूरत खूबसूरत उस पर कमेंट्स या कैप्शन लिख कर आते हो। मैं तो एक सादा सा इंसान हूँ, मुझे सही से एडिटिंग आती भी नहीं। हाँ, थोड़ी बहुत एक आध मरतबा कोशिश की, लेकिन उसमें वो मुकम्मल तौर से कामयाब नहीं हुआ। बट टिल आई एम ट्राइंग टू डू बेस्ट, कोशिश कर रहा हूँ इंशाल्लाह ताला कि बेहतर से बेहतर मटेरियल। हाँ, ये ज़रूर है कि जितने मैंने अपने वीडियोस अपनी सामीन को, अपने देखने वालों को मैंने वीडियोस दिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कोई भी चीज़ गैर शरई, मज़हब इस्लाम के ख़िलाफ़, या कोई ऐसी चीज़ जिससे कि आदमी गुनाहगार हो या गलती उससे कोई सरजद हो, मैंने आज तक ना बताई, और ना ही अल्लाह तबारक व तआला वो दिन लाए कि मुझे ऐसा कुछ बताने की नौबत आए। मैं जो भी कुछ बताता हूँ वो मज़हब इस्लाम के दायरे के अंदर रहकर ही बताता हूँ, और इंशाअल्लाह ताला जब तक ज़िंदा रहूँ वही काम मैं करूँ, और वही मैं लोगों को तलक़ीन करूँ उन काम को करने की जो काम मज़हब इस्लाम पसंद फरमाता है। और मज़हब इस्लाम के अच्छे पैरोकार, इनाम याफ्ता बंदे पसंद फरमाते हैं, जिसे अल्लाह तबारक व तआला खुद पसंद फरमाता है। मुझसे उस तरह का ना तो कोई क्लेम करते बनेगा, ना ही मैं इस तरह की कोई आपको वो कर पाऊंगा कि ये कर लें तो 2-3 मिनट इसे पढ़ ले, और 3 मिनट पढ़ने के बाद आपका घर जो है वो दौलत से भर जाएगा। अरे अल्लाह के नेक बंदों, नोट की एक गड्डी गिनने में औसत 2-3 मिनट लग जाते हैं, तो अगर वो घर भर गया तो उसे गिनने के लिए तो फिर वो फ्रैंकिंग मशीन चाहिए होगी। तो ये सब क्यों इस तरह हो रहा है मेरे खुद नहीं समझ में आ रहा है। हाँ, अलबत्ता देखता मैं भी हूँ, और पहले तो ये लगता था कि यूं ही है, लेकिन बाद में वो उसकी एक बाढ़ सी आ गई। और फिर अच्छा, उसमें जो ऐसा नहीं है कि उसमें सारे लोग, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे भी लोग हैं यूट्यूब के ऊपर जो आपको बहुत अच्छी चीज़ें बताते हैं। मैं उनका नाम तो नहीं ले रहा हूँ, लेकिन हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला उसकी नेक जगह, नेक उनको इसकी जज़ा इनायत फरमाए। बहुत से ऐसे लोग हैं जो आपको बहुत अच्छी और बहुत ही नफीस और बहुत उम्दा चीज़ें भी बता रहे हैं। तो ये आपका अपना खुद का ज़मीर और आपकी खुद की तालीम और आपके खुद के अपने टैलेंट की बात है कि आप पहले ये देख लें कि आप यूट्यूब पर जो भी कुछ देख रहे हैं वो क्या शरई है या गैर शरई है, या उसके अंदर वो जो चीज़ें आपको बताई जा रही हैं वो आपको करना चाहिए या नहीं।
کیونکہ اس وقت بڑے ہی معاملے خراب ہیں، کیونکہ اس ٹائم مذہب اسلام کے نام پہ دیگر قوموں کے لوگ بھی فتنے بازیاں کر رہے ہیں، یہ بھی مسلمانوں کو پتہ ہے۔ خیر، ہم آتے ہیں اپنے پوائنٹ کی طرف، اپنے نقطے کی طرف۔ پسند کی شادی بڑا بھائی ہاٹ ٹاپک ہے، ہر آدمی کے ذہن میں ایک یہ سودا سمایا ہے کہ ہمیں تو صاحب اپنے پسند کی شادی کرنا ہے۔ چلو ٹھیک، لیکن میں ضرور یہ مشورہ دوں گا کہ اس میں اپنے والدین کی پسندیدگی ناپسندیدگی شامل کر لو، یہ اس دنیا کے لیے بھی بہتر ہوگا اور اس دنیا کے لیے بھی بہتر ہوگا، اور تمہاری زندگی میں اس سے برکت ہی پیدا ہوگی، خیر ہی پیدا ہوگی، خوشی ہی ملے گی۔ پسند کی شادی کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پسند میں فلاں آپ کو پسند ہے تو آپ یہ کریں کہ بعد نماز عشاء شروع چاند کی تاریخیں ہوں، جب نیا چاند چمکے تو ان تاریخوں میں اس عمل کو شروع کریں۔ پیر کی رات ہو، جمعرات کی رات ہو، بدھ کی رات ہو، جمعہ کی رات ہو، یا اتوار، کسی دن بھی شروع کر لیں۔ 2 رکعت نماز آپ کو پڑھنا ہے برائے مکمل ہونے حاجت کے، یعنی پسند کی شادی کی آپ کی حاجت ہے، اس کو مکمل ہونے کی 2 رکعت نماز کی آپ کو نیت کرنا ہے۔ 2 رکعت نماز نیت، بسم اللہ الرحمن الرحیم نیت کرتا ہوں 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت، اللہ تبارک و تعالیٰ واسطے اللہ تعالیٰ کہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ اس کے بعد میں ثنا پڑھے، سورہ فاتحہ پڑھے، اور پھر اس کے بعد میں پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 4 بار آیت الکرسی پڑھے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 4 بار آیت الکرسی پڑھے، اور دوسری رکعت میں بعد سورہ فاتحہ 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص قل هو اللہ احد پڑھے۔ نماز مکمل کرے، سلام پھیرے، باہر آئے، درود پاک پڑھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میں پسند کی شادی کے لیے اس عمل کو پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں، تو غفور الرحیم ہے، میری مدد فرما تاکہ میں اس مقصد میں کامیاب ہو جاؤں۔ پھر اس کے بعد میں اپنا عمل شروع کرے، نماز اپنی تو پوری کر ہی چکا ہے عشاء کی، پھر اپنے عمل شروع کرے کہ درود پاک، درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم 1 مرتبہ پڑھ لے، چاہے تو 5 مرتبہ پڑھ لے، گنتی اس کی کوئی وہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ پڑھ لیں، کیونکہ درود پاک ہر چیز میں برکت و خیر کی ضمانت ہے۔ پھر اس کے بعد میں پڑھنے کے بعد پہلے دن اس کو غور سے توجہاً سنیے گا، ورنہ اس کی گنتی غلط ہوگی، اس کا مسئلہ ہی غلط ہو جائے گا، کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ پہلا دن ہے تو آپ کو 1 مرتبہ درود پاک، 1 مرتبہ سورہ کوثر، 1 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور درود ابراہیم 1 مرتبہ، اور سورہ کوثر 3 بار پڑھیں، اور پھر 3 بار پڑھیں یا ولی، اور 3 بار پڑھیں یا قادر، اور 3 بار یا لطیف۔ یہ الگ الگ پڑھایا جائے گا، ملا کے نہیں پڑھا جائے گا۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، پھر اس کے بعد میں 3 مرتبہ سورہ کوثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ پھر اس کے بعد میں 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ کہیں یا ولی، 3 مرتبہ یا قادر، اور پھر 3 مرتبہ یا لطیف، 3 مرتبہ یا ولی، 3 مرتبہ یا قادر، اور 3 مرتبہ یا لطیف پڑھیں، اور پھر 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں، اور پھر اس کے بعد 11 مرتبہ یا ولی، 1 مرتبہ سورہ کوثر، جب دوبارہ جب کر رہے ہیں پھر 1 مرتبہ سورہ کوثر، 11 مرتبہ یا ولی، 11 مرتبہ یا قادر، 11 مرتبہ یا لطیف پڑھیں۔ پھر اس کے بعد میں تیسری مرتبہ میں 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں، اور 33 مرتبہ 33 ٹائمز پڑھیں یا ولی، 33 مرتبہ پڑھیں یا قادر، اور 33 مرتبہ پڑھیں یا لطیف، اور پھر 1 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد پھر سجدے میں سر رکھیں، اور سجدے میں سر رکھنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے جس سے آپ پسندیدگی کی شادی کرنا چاہتے ہیں اسے تصور میں بسا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کی والدہ کا نام لے کر اس دعا کو 3 مرتبہ ضرور دہرائیں، سجدے میں ہی 3 مرتبہ دعا کریں۔ 3 مرتبہ اس دعا کو کرنے کے بعد سجدے سے اٹھ جائیں، ہاتھوں پہ دم کریں، چہرے پہ مس کر لیں، پھر آنکھ بند کر کے جدھر آپ کا تصور یا تصویر میں آپ اپنے محبوب پر اس کے گھر کی طرف تصویر و تصور میں دم کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی حسب منشا یہ شادی کرا دے گا۔ اس عمل کو شروع کی تاریخوں میں شروع چاند میں کریں، اور اگر 11 دن کریں یا 21 دن،
باقی آپ کی مرضی، انشاءاللہ یہ ضروری کامیاب دے گا، کامیاب کرنے والا عمل ہے۔ اور اگر کوئی شخص جادو سے، سحر سے، عملیات سے یا ایسی بیماریاں جن کا کہ کوئی ٹیسٹ ہو رہا ہے، سارے ان کے میڈیکل ٹیسٹ نارمل ہیں، اور اس کے باوجود بھی ان کو لگتا ہے کہ کسی نے کچھ کر دیا ہے، یا کوئی عصبی خلل ہے، یا کوئی جناتوں کا مسئلہ ہے، یا کسی جگہ یا کسی انسان پر کس طرح کی کوئی خلل ہے، وہ شخص مجھ سے رابطہ ضرور کرے۔ اللہ بڑا رحیم و کریم ہے، اس کے مقدس کلام پاک کو پڑھ کر اس کی تمام تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے دعا گو رہوں گا۔ مجھ سے ملیں، کیونکہ اللہ نے اس امور پر مجھے بہت ہی بڑی نعمتوں سے نوازا ہے، اس کا کرم ہے۔ اس طرح کے وہ لوگ جو عملیات سے پریشان ہیں، جن کے کہ اپنی زندگی میں یہ ہے کہ انہوں نے بہت کچھ کیا لیکن کامیابیاں نہیں مل رہی ہیں، اور ان کے گھر میں یہ لگتا ہے کہ ان کو آہٹ محسوس ہوتی ہے، ان کو لگتا ہے کہ کوئی ان کے قریب ہے یا ان کے پاس ہے، ان کو چھوتا ہوا محسوس کرتا ہے، تو ایسے لوگ مجھ سے ضرور رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ شفا ہوگی، ضرور شفا ہوگی، کیونکہ شفا دینے والی ذات اللہ کی ہے، اللہ ہی شافی ہے۔ یا شافی ایک نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، اور آقا دو جہاں شافع روز جزا ہیں، شافع روز محشر ہیں، انہی کے تو فائل انسانوں کو شفا ہوتی ہے۔ باقی اللہ کی اپنی مشیت، مجھ سے ضرور رابطہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔